السلام کو حضور کے اسم سے مت پکارو، حضور کی کنیت سے مت پکارو، بلکہ حضور کو جب بھی پکارو حضور کے منصب رسالت اور حضور کے منصب نبوت سے پکارو کہ یا رسول اللہ، یا نبی اللہ کہہ کے پکارو، حضور کو حضور کے اسم سے روکھا اسم کہہ کے روکھی کنیت لے کے پکارنا، یہ بھی بے ادبی کے اندر شمار ہوتا ہے۔ میٹھا میٹھا محمد کا نام، ہمارا دین تو ہمیں یہ سکھاتا ہے، اور صحابہ کرام حضور کی مجلس میں کیا عرض کیا کرتے تھے، وہ کس انداز میں، کس طریق سے، کس ترتیب سے، کس لقب سے، کس احترام سے، کس تعظیم سے رسول پاک کو پکارا کرتے تھے۔ فدا کا امین و ابی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے میرے حبیب، اے اللہ کے رسول، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضور کا نام لینے کی یہ حرمت ہے، حضور کے نام لینے میں تعظیم ہے، حضور کے نام لینے کے اندر ادب کو شامل رکھنا یہ ہمارے اوپر لازم ہے۔ آپ کی ذات پاک کا جب اس میں گرامی مسلمانوں کے سامنے آئے تو مسلمان کے اوپر کیا لازم ہے کہ وہ کیسے ریئیکٹ کرے، وہ کس رد عمل کا اظہار کرے جب حضور کا نام سامنے آئے، حضور کا ذکر آ جائے، حضور کا اسم آ جائے، حضور کی حدیث آ جائے، حضور کا تذکرہ آ جائے۔ تو امام ابراہیم التجیبی فرماتے ہیں کہ اس وقت مسلمان کے اوپر لازم ہے کہ خشوع و خضوع اس انداز میں اختیار کرے، اپنے جسم کی حرکات کو اس انداز میں ساکن کر دے، اس انداز میں سکون پذیر ہو جائے، اس انداز سے قرار پکڑ لے، اس انداز سے ٹھہر جائے، اس انداز میں مؤدب ہو جائے جیسے خود رسول پاک سامنے ہیں، اور اس انداز میں ادب کرے جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں حضور کا ادب سکھا۔ جس نے آ کے سوارا ہے دارین کو، جس کی رحمت نے ڈھانپا ہے کونین کو، جس کے دم سے بھی یہ مصطفیٰ بر آسان پیش را کہ دی ہم آوز، اگر بہو نہ رسی دی تمام بو رہا بھی، اگر حضور کی بارگاہ تک اس خشوع سے، اس خشوع سے، اس خضوع سے، اس عاجزی سے، اس انکساری سے، اس ادب و تعظیم سے، حضور کے وقار کو اس طرح مد نظر رکھتے ہوئے اگر حضور کی بارگاہ میں حاضری نصیب نہیں ہوتی، اقبال فرماتے ہیں تمام بو رہا بھی، پھر تیرا ایمان مکمل ہی نہیں ہوا، تو نے ایمان کی رمز کو سمجھا ہی نہیں، تو نے ایمان کی رمز کو جانا ہی نہیں۔